बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। रात का वक्त था और मेरा शोहर अभी तक घर नहीं आया था। मेरा शोहर जब भी घर से बाहर जाता मैं बहुत परेशान रहती थी, क्योंकि मेरा शोहर बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत और दिल फेंग किस्म का इंसान था। मेरे दिल में ये बात बैठ गई थी कि अगर देर से आया है कहीं किसी और के साथ ना बैठा हो। लेकिन ये बात मेरे लिए एक वहम बन गई थी। बस मुझे इस बात का वहम हो गया था और मैं ऐसे ही सोचती रहती थी। मेरी सब सहेलियां मुझे कहती थी कि वहम ना किया करो, नहीं तो एक दिन सच में ऐसा हो जाएगा। और शायद वो दिन आज ही था, क्योंकि जब मैंने दरवाज़ा खोला तो मेरे शोहर के साथ एक 16 साल की लड़की खड़ी थी। मैं उसे देखकर हैरान रह गया। मैंने कहा कि ये कौन है और इसे लेकर क्यों आए हो? तो मेरे शोहर ने मुझे ऐसी बात बताई कि मैं अपने मुंह पे हाथ रख के रह गई। उसने कहा कि ये लड़की तो मैं अपने ख़ानदान की सबसे खूबसूरत लड़की थी। मेरा नाम साइमा है। मेरे सारे कज़न मुझ पर मर मिटे थे, लेकिन मैं किसी बहुत ही खूबसूरत मर्द से शादी करना चाहती थी। सब ख़ानदान वाले कह रहे थे कि ऐसे लोग बिलाखिर ऐसे मर्द से शादी करते हैं जिसकी शक्ल देख के लोग सोचते हैं कि ये इसके साथ क्यों है। जब मैंने सब लड़कों से शादी करने से इनकार कर दिया तो सारे ख़ानदान वाले मेरे खिलाफ हो गए। उन्होंने कहा कि ऐसी जगह जाके गिरेगी कि इबरत का निशान बन जाएगी। और मेरी किस्मत अच्छी थी कि मेरी ज़िंदगी में इमरान जैसा मर्द आ गया जो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत था। उसे देखकर तो मैं भी हैरान रह गई, जबकि मैं अपने आप को बहुत ज़्यादा खूबसूरत समझती थी। वो लंबा चौड़ा कसरती बदन वाला शख्स था। उसका रिश्ता मेरे लिए इत्तेफाक से आया था और मैं उनके माँ बाप को पसंद भी आ गई थी। सारे ख़ानदान वाले हैरान थे कि इसने इतने लोगों का दिल तोड़ा, फिर भी इसके साथ इतना अच्छा हो गया। इसका तो मकफ़ात अमल ही नहीं हुआ। मैंने कहा कि मकफ़ात अमल तो उनका होता है जिन्होंने कोई गलती की होती है, और मैंने कोई गलती नहीं की थी। मैं सर उठा के अपने घर रुखसत हो गई और मेरी ज़िंदगी इसी तरह चलने लगी। मेरी सास ससुर और बाहर के मुल्क होते थे, लेकिन मेरे शोहर को पाकिस्तान बहुत पसंद था। वो यहीं पे रहना चाहता था। शायद वो मुझे अपने साथ वापस ले जाता, लेकिन फ़िलहाल उसे पाकिस्तान में रहने का भूत चढ़ा था। यानी कि मेरी शादी बहुत अच्छे घर में हुई थी। मैं यहाँ से बाहर के मुल्क भी शिफ्ट हो सकती थी। पैसे की भी कोई कमी नहीं थी। सब कुछ बिल्कुल ठीक था। मैं जब अपने ख़ानदान वालों से मिलती, कभी किसी की शादी होती है, कोई सालगिरह या कोई भी तकरीब, तो मैं ज़रूर जाती थी। बहुत सज धज के जाती थी, अपने शोहर की तारीफ़ें करती थी। सब लोग मुझे देख के आहें भरते थे, कहते थे कि ये तो सबसे ही अच्छी रह गई। मैंने कहा कि जिनकी शक्लें अच्छी होती हैं उनके नसीब भी अच्छे होते हैं। मुझे अपने ऊपर रश्क था या गरूर पता नहीं, पर कुछ ना कुछ था ज़रूर। और मेरा शोहर बहुत खूबसूरत था। मुझे सब कहते थे कि अपने शोहर को काबू करके रखो। मेरे ससुराल वाले कह रहे थे कि इसको खींच के रखना, नहीं तो ये हाथ से निकल जाएगा। वो ये बात मजाक में करते थे, लेकिन शायद मुझे ऐसे ही करना चाहिए था। लेकिन मैं अपने शोहर को काबू नहीं कर पाई। वो अपनी मर्जी करता था, जहाँ दिल करता था वहाँ जाता था। अगर कभी लेट हो जाता तो मैं परेशान हो जाती। एक दिन मुझे उसके कपड़ों से किसी औरत के परफ्यूम की खुशबू आई तो मैंने रोना शुरू कर दिया। मैंने कहा कि किसके साथ थे? क्या आपने उसे गले लगाया था जो आपके कपड़ों से उसकी खुशबू आ रही है? कौन थी वो? मैंने इतना ड्रामा बना दिया। जो मेरे शोहर ने अपनी जेब से एक लेडीज़ परफ्यूम निकाला और कहा कि ये मैं तुम्हारे लिए ख़रीद रहा था। तो मैंने थोड़ा सा लगा के चेक कर लिया कि इसकी खुशबू कैसी है। मैं तो अपना सर पकड़ के रह गई। उसने कहा कि तुम्हें मुझ पे बिल्कुल भरोसा नहीं है। मैंने कहा कि भरोसे की बात नहीं है, बस लोग दिमाग ख़राब कर देते हैं। उसने कहा कि लोग चाहे जितना भी दिमाग ख़राब करें, तुम्हें मुझ पर भरोसा होना चाहिए। मैं तुम्हारा शोहर हूँ। अगर मैंने किसी और से ही रिश्ता रखना होता तो मैं उससे शादी कर लेता। शादी तुमसे की है तो वफा भी तुम्हारे लिए ही है। मैंने सर झुका लिया। मैंने कहा कि माफ़ कर दें। उसने कहा कि आइंदा कोई तोहफ़ा नहीं लेके आऊँगा तुम्हारे लिए। तो मैंने बच्चों जैसी शक्ल बनाई कि क्या कोई तोहफ़ा नहीं लेकर आएंगे? तो वो मुस्कुरा दिया। उसने कहा कि अपनी जान के लिए तोहफ़ा नहीं लेके आऊँगा तो और किसके लिए लेके आऊँगा? मैं मुस्कुरा दी, शर्माने लगी। मैं दिल ही दिल में सोचती थी कि मेरा शोहर मुझसे कितनी मोहब्बत करता है। लेकिन एक दिन ऐसा हुआ कि मेरा शोहर जिस टाइम घर आता था वो टाइम गुजर गया और काफ़ी देर होगी। उसने कहा था कि वो दोस्त की शादी में जा रहा है, लेकिन उसने 1 घंटा पहले मुझे बताया था कि मैं वापसी कर रहा हूँ, यानी कि वो आने वाला था। फिर इतनी देर कहाँ लग गई और उसका फ़ोन भी बंद हो गया। मेरा दिल उदास हो रहा था। 12 क्या 1 बज गया। मैं परेशान हो गई। मैंने कहा कि मेरा शोहर कहाँ रह गया? फ़ोन भी बंद है, जबकि उसने तो मुझे 9 बजे कहा था कि वो वापस आ रहा है।
मैं दरवाजे के आसपास ही मंडला रही थी। कभी उधर जाती थी तो कभी इधर जाती थी। हल्की सी भी आवाज़ आती तो चौंक जाती थी। थोड़ी देर के बाद दरवाजे पर दस्तक हो गई तो मैंने बिना पूछे ही फ़ौरन दरवाज़ा खोल दिया और सामने का मंजर देखकर हैरान रह गई। मेरी आंखों को सुकून आया कि मेरा शौहर मेरे सामने तो खड़ा था, लेकिन वो अकेला नहीं था। उसके साथ एक लड़की खड़ी थी जो बहुत ही जवान, कमसन, खूबसूरत थी। उसके कपड़े फटे हुए थे और उसके चेहरे पर भी मट्टी लगी हुई थी, बाल भी उजड़े हुए थे। मैंने कहा कि ये कौन है, किसको साथ लेके आई हो, कौन है? मैं सवाल कर रही थी तो उसने बाकायदा बाजू से पकड़ के पीछे हटा दिया और कहा कि अंदर तो आने दो, बाहर कितनी सर्दी है, क्या हो गया तुम्हें? उसने जाके लड़की को कमरे में बिठा दिया और खुद मेरे कमरे में चला गया। जो मैं उसके पीछे पीछे गई तो वो मेरी अलमारी से कुछ कपड़े निकाल रहा था। उसने कहा कि इतनी सर्दी है और इसके कपड़े फटे हुए हैं, मैं तुम्हारे कपड़े इसको दे रहा हूँ। मैंने कहा कि ये हो क्या रहा है, ये है कौन, मेरी बात तो सुने। इमरान मेरी बात नहीं सुन रहा था। उसने कहा कि तुम जल्दी से चाय बना दो और साथ खाने के लिए कोई चीज़ भी लाया। और मैंने कहा कि पहले मुझे बताएं कि वो कौन है। मैं ज़ोर से चिल्लाई तो मेरे शोहर ने मेरे मुंह पर हाथ रख दिया। उसने कहा कि क्या हो गया तुम्हें, मैं तुमसे इस किस्म के रवैये की उम्मीद नहीं रखता, समझदार बनो, जो मैं कह रहा हूँ वो करो। मैंने ज़मीन पे पाँव मारा और गुस्सा दिखाती हुई किचन में चली गई। जल्दी जल्दी चाय बनाई और इसके साथ 2-3 लवाजमात रख के ट्रे ला के टेबल पर ऐसे रखी कि जैसे गुस्से से फेंकी है। इतने में वो लड़की मेरे कपड़े लेकर बाथरूम जा चुकी थी, लेकिन फ़ौरन ही वापस आ गई। उसने मेरे कपड़े पहन लिए थे और अब वो बैठी चाय के साथ लवाजमात खा रही थी। मेरे शौहर ने कहा कि तुम्हें किसी भी चीज़ की ज़रूरत हुई तो मुझे बताना, अभी तुम यहीं पे आराम करो, फिर कल सोचते हैं कि क्या करना है। मैंने अपने शौहर को इशारा किया कि ज़रा मेरे साथ कमरे में आए। मेरा शौहर कहने लगा कि तुम जाओ, मैं आता हूँ। मैं अपने कमरे में आ गई, पर वो अभी तक नहीं आ रहा था। शायद उसने आने में 5-4 मिनट ही लगाए होंगे, लेकिन ये 5-4 मिनट मुझे बहुत लंबे लगे थे, क्योंकि मैं सोच रही थी कि वो उस लड़की के साथ अकेला है। भला ऐसा भी कभी होता है कि आपका खूबसूरत सा शौहर किसी शादी में जाए, फिर वापसी पे कोई लड़की उठा के ले आए, वो भी ऐसी खूबसूरत और जवान। मेरी शादी ज़रा देर से हुई थी, क्योंकि मैंने लोगों को ठुकराने में इतना टाइम ज़ाया कर दिया था कि जब मेरी शादी हुई तो मैं 27 साल की थी और मेरा शौहर 29 साल का था। लेकिन मर्द तो 29 साल का भी हो तो वो जवान ही रहता है, और अब तो मेरी शादी को भी 1-1.5 साल हो गया था। मैं तकरीबन 30 साल की होने वाली थी और वो लड़की तो शायद 16 साल की लग रही थी। अब मेरे सामने उसका क्या मुकाबला था। वो खूबसूरत थी, जवान थी, कुंवारी भी थी, और मेरा शौहर जिस तरह से उसका ख्याल कर रहा था, मेरे तो सर से शुरू होके पैरों पे आके पूजी। और बार बार ऐसे ही हो रहा था, ऐसा लगता था कि कोई मुझे बार बार जला रहा है। एक औरत अपने शौहर से इतनी मोहब्बत करती है, उसका नाम भी किसी औरत के साथ बर्दाश्त नहीं कर पाती। और यहाँ पर ये जीती जागती लड़की को उठाकर ले आया था। मेरा शौहर कमरे में आया तो मैंने कहा कि ये सब कुछ क्या है। मेरा शौहर बिस्तर पर बैठ गया। उसने कहा कि एक पल को सांस तो लेने दो। मैंने कहा कि मेरा सांस अटक गया और आपको अपनी सांस की पड़ी है। कौन है वो लड़की, क्या आपकी कुछ लगती है? मैंने तो उसे कभी नहीं देखा, न इस मोहल्ले में, ना आस पास। फिर आप उसे कैसे जानते हैं? उसे घर उठाकर क्यों ले आए? मेरे शौहर ने कहा कि देखो, मैं शादी से बाहर निकला, मैंने तुम्हें फ़ोन किया कि मैं आ रहा हूँ। रास्ते में मेरी गाड़ी ख़राब होगी, मैंने देखा कि ये पुल पे खड़ी हुई थी और ख़ुदकुशी करने लगी थी। मैंने जाकर उसको बचा लिया। पूछा तो कहने लगी कि मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है और मेरी सौतेली माँ किसी बूढ़े इंसान से मेरी शादी करवाना चाहती है, इसलिए वो घर से भाग कर आई थी और ख़ुदकुशी कर रही थी। उन लोगों ने शायद उसका पीछा भी किया था। बेचारी ने बहुत बुरा वक्त देखा है, इसलिए मैं उसे उठा के घर ले आया हूँ। ये मेरे साथ आना नहीं चाह रही थी, डर रही थी कि मेरे साथ क्यों आएगी। फिर मैंने बताया कि मैं अकेला नहीं रहता, मेरे घर में मेरी बीवी रहती है, जो कि एक बहुत अच्छी औरत है, वो भी तुम्हारा ख्याल करेगी। तुम 1-2 दिन हमारे घर में गुजारना और फिर सोच लेंगे कि क्या करना है। इसलिए मैं उसको लेकर आ गया हूँ। मैंने तो इसकी मदद की है, सोचो कि क्या मुझे इसकी मदद नहीं करनी चाहिए थी? मैं तो बीच में फंस गई। मैं क्या कहती कि हाँ, नहीं मदद करनी चाहिए थी। मैंने कहा कि मदद की है तो अच्छी बात है, लेकिन कोई तो होगा इसका, कहीं पे भी छोड़ देते इसको। इसने कहा छोड़ देगा, अभी रात का वक्त है और अब तो सुबह होने वाली है, छोड़ देंगे, इसको थोड़ा आराम करने दो, हमारे साथ थोड़ी ना रहेगी। मैंने कहा कि ठीक है। मैंने बड़ी मुश्किल से अपने जज्बात पे काबू पाया। वहाँ से जाने लगी कि मेरे शौहर ने मेरा बाजू पकड़ा और मुझे अपनी तरफ खींचकर कहने लगा
کہ میری طرف سے اپنا دل میلا مت کرنا، ایسا ویسا کچھ نہیں ہے۔ میں نے اپنے شوہر کی آنکھوں میں دیکھا، اس نے کہا کہ مجھے پتا ہے میری آنکھیں پڑھنے کی کوشش کر رہی ہو نا، پڑھ لو میری آنکھیں، تمہاری وفا کے علاوہ اس میں کچھ نہیں لکھا۔ میں نے کہا کہ مجھے پتا ہے، لیکن آپ خود سوچیں، اگر اس طرح میں کسی کو گھر لے کر آتی تو میرے شوہر نے کہا کہ اگر تم کسی کو مدد کے لیے گھر لے کر آتی تو میں کبھی برا نہ مناتا، لیکن ہاں جو تم میرے بارے میں سوچتی ہو میں بھی تمہارے بارے میں ویسے ہی سوچتا ہوں، وہ یہاں سے چلی جائے گی۔ میرے شوہر نے مجھے یقین دلانے والے انداز میں کہا تھا، کہتے ہیں کہ مرد جو بات کہتا ہے وہ کرتا ہے، اگر وہ واقعی مرد ہو اور ایک اچھا مرد ہو، اس کے دماغ میں عورتوں کی طرح باتیں نہیں آتی کہ عورت ایک بات سوچتی ہے پھر اس کے بارے میں دوبارہ سوچتی ہے، پھر اپنا فیصلہ بدلتی ہے، پھر فیصلہ نہیں کر پاتی اور پس و پیش کا شکار رہتی ہے۔ لیکن مرد جو ایک بار بات کہہ دیتا ہے وہ کر کے دکھاتا ہے۔ اصل میں مرد ایسے ہی ہوتے ہیں، میرا شوہر بھی ایسا ہی تھا، اگر وہ کہہ رہا تھا کہ ایسا ویسا کچھ نہیں ہے تو پھر واقعی ایسا ویسا کچھ نہیں تھا۔ رات سے صبح ہونے میں 2-2.5 گھنٹے ہی باقی تھے، صبح ہو گئی اور صبح میں اٹھ کر باہر آ گئی۔ میری عادت تھی، میں صبح لان میں بیٹھتی تھی، ابھی میں وہیں پر بیٹھی سوچ رہی تھی کہ یہ سب کیا ہے، کیا اس سے مجھے پریشانی ہونی چاہیے یا مجھے پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جب دروازے پر دستک ہوئی، میں نے دروازہ کھولا تو سامنے ایک فقیر کھڑا تھا، کہنے لگا اللہ کے نام پہ کچھ دے دو۔ جو میں اس کے لیے کچھ لینے کے لیے اندر گئی تو وہ لڑکی بھی باہر نکل آئی۔ اس فقیر نے اس لڑکی کو دیکھا، میں نے اس لڑکی سے کہا کہ تم یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ کہنے لگی کہ مجھے تھوڑی پیاس لگی تھی۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے تم کمرے میں جاؤ، میں تمہیں پانی دے دیتی ہوں۔ وہ کمرے میں چلی گئی۔ میں نے فقیر کو رات کا بچا ہوا کھانا دیا، کیونکہ میں نے تو کھانا کھایا ہی نہیں تھا۔ اپنے شوہر کا انتظار جو کرتی رہی تھی اور کچھ پیسے بھی دیے۔ اس نے کہا کہ جیتی رہو، سدا سہاگن رہو، لیکن ایک بات کہوں اگر برا نہ مانے تو۔ میں نے کہا کہ جی کہیں، کیا بات ہے؟ یہ بابا جی یہاں پر پہلے بھی آتے تھے، اس لیے تو میں نے ان کو سامان دے دیا، ورنہ میرے شوہر نے مجھے کہا تھا کہ میں دروازے پہ نہ جایا کروں، اگر کوئی باہر مرد ہو تو میں دروازہ کھولا بھی نہ کروں۔ لیکن میں ان کو جانتی تھی، انہوں نے کہا کہ اس لڑکی کو اپنے گھر سے نکال دو، نہیں تو بہت پچھتاؤگی۔ میری عادت اس وقت ایسی تھی کہ میرے پاس کوئی آدمی کیا، کوئی فقیر کیا، کوئی پرندہ بھی بیٹھا ہوتا تو میں اسے اپنے دل کی بات کر لیتی۔ میں نے کہا کہ میں خود بڑی پریشان ہوں بابا جی، کیا یہ میرے لیے بری ثابت ہوگی؟ اس نے کہا کہ ہاں یہ تمہارے لیے بہت بری ثابت ہوگی، جتنی جلدی ہو سکے اس کو اپنے گھر سے نکال دو، نہیں تو بہت پچھتاؤگی، تم بہت اچھی انسان ہو اس لیے میں تمہیں مشورہ دے رہا ہوں۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ اس نے کہا کہ باقی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے دعا کروں گا۔ میں نے کہا کہ بہت شکریہ آپ کا، میرا تو دل بیٹھ گیا، لگتا ہے بابا جی کے پاس کوئی کرامت تھی، شاید ان کو پتہ چل گیا تھا کہ کیا ہونے والا ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ ایسی باتوں کا کوئی وجود نہیں، لیکن اس ٹائم میں بہت زیادہ پریشان تھی۔ میں واپس آئی، اپنے شوہر کو جگایا، میں نے کہا کہ صبح ہو گئی ہے، چلیں اسے اس گھر سے نکال دیں۔ میرے شوہر نے کہا کہ کیا ہو گیا تمہیں، صبح ہو گئی ہے تو گھر سے نکال دوں؟ ایسے کہہ رہی ہو جیسے میں نے اس کو اس کے اسکول بھیجنا ہے۔ ارے اسے ناشتہ کرواؤ، پھر اس سے پوچھیں گے کہ اس کا کوئی اپنا ہے یا نہیں۔ میں نے کہا کہ آپ سارا کچھ ایسے کیوں کر رہے ہیں، بس جلدی جلدی سے یہاں سے نکالیں، اگر زیادہ مسئلہ ہے تو پولیس کو بتا دیں، پولیس خود ہی یہ معاملہ دیکھ لے گی۔ شوہر نے کہا کہ پولیس کو بتا دیں گے تو پتہ ہے کیا ہوگا، پولیس بیچ میں سے اپنے مطلب نکالنا شروع کر دے گی، اور ابھی اسے اس گھر میں آئے ہوئے 4-5 گھنٹے ہی ہوئے ہیں، تم اتنی بے چین کیوں ہو؟ میں نے اپنے شوہر سے کہا کہ آپ اسے آدھے گھنٹے کے اندر یہاں سے نکالیں، نہیں تو میں یہاں سے جا رہی ہوں۔ میرے شوہر نے کہا کہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا، مجھے پتا بھی نہیں تھا کہ تم ایسی عورت ہو، کسی کی مدد کرنے سے زیادہ تمہیں شک کی پڑی ہوئی ہے نا، نہ میں کہیں کا شہزادہ ہوں اور نہ ہی وہ۔ میں نے کہا کہ اچھا اب آپ اسے شہزادیوں سے تشبیہ دینے لگے، میں ایک پل نہیں رکوں گی یہاں پر، میں جا رہی ہوں۔ میرے شوہر نے کہا کہ جاؤ چلی جاؤ۔ مجھے بہت زیادہ غصہ آ گیا اور میں بہت جذبات میں بھی آ گئی۔ میں نے اپنے پرس اٹھایا اور اپنے گھر آ گئی۔ میرے گھر میں میرے ماں باپ دونوں موجود تھے اور مہمان بھی آئے ہوئے تھے۔ انہوں نے کہا کہ تم اچانک کیسے آ گئی؟ میں نے کہا کہ کیوں، میں اچانک نہیں آ سکتی، میرا دل کر رہا تھا۔ میرے ماں باپ نے کہا کہ تمہاری چاچی آئی ہوئی ہے، جا کر ان سے سلام دعا کرو۔ میں نے کہا کہ نہیں، مجھے سلام دعا نہیں کرنی۔ میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد میری امی آئی، انہوں نے کہا کیا بات ہے، پریشان لگ رہی ہو؟ میں نے کہا امی پہلے آپ چاچی لوگوں کو کہیں کہ یہ یہاں سے جائیں۔ امی نے کہا کہ اچھا کسی طرح ان کو یہاں سے چلتا کرتے ہیں۔ جب چاچی وہاں سے چلی گئی تو میرے ماں باپ میرے پاس آئے
میں نے ان کو سب کچھ بتا دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہو سکتا ہے ایسی ویسی کوئی بات نہ ہو، وہ واقعی مدد کے لیے لایا ہو۔ میں نے کہا کہ مدد کے لیے لائے تو مدد ہوگی، کیا مدد ایک ہفتے میں ہوگی؟ میری ماں نے کہا کہ تمہیں واپس نہیں آنا چاہیے، تم نے واپس آ کے بہت بڑی غلطی کی، ان دونوں کو وہاں اکیلا چھوڑ کے آ گئی ہو۔ میں نے اپنا سر پکڑ لیا، میں نے کہا کہ یہ بات تو میں نے سوچی نہیں۔ انہوں نے کہا کہ تم واپس جاؤ، تو میرے بابا نے کہا کہ گھر واپس جانے کی ضرورت نہیں ہے، بس چھوڑو، اب یہیں پہ بیٹھ جاؤ، کل تینوں مل کے چلیں گے، اور تب تک اگر تمہارے شوہر کی بات ٹھیک ہے تو اس نے اس لڑکی کو نکال ہی دیا ہوگا۔ میری ماں نے کہا کہ ہاں یہ بھی ٹھیک ہے۔ میں اپنے کمرے میں آ گئی، میری ماں نے کہا کہ کھانا کھاؤ گی؟ میں نے کہا کہ نہیں، مجھے بھوک نہیں ہے، جبکہ میں نے کل سے کھانا نہیں کھایا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد مجھے بھوک لگ گئی، میری ماں میرے لیے کھانا لے آئی، میں نے کھانا کھایا، میں بیٹھ گئی۔ میری ماں نے کہا کہ بیٹا ایسے نہیں کرتے۔ میں نے کہا کہ امی یہ بات کوئی چھوٹی سی ہے۔ امی نے سمجھایا کہ مرد کو ویسے بھی کوئی باندھ کے نہیں رکھ سکتا، اگر وہ بے وفائی کر رہا تھا کر لے تو اسے کوئی عورت نہیں روک سکتی، چاہے وہ خوبصورت ہو یا چاہے سمجھدار ہو۔ تم اللہ سے دعا کرو اور اچھی امید رکھو، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ میں واپس آ گئی تھی اور اب منہ اٹھا کے واپس نہیں جانا چاہتی تھی، یہ سوچ کر کہ میرا شوہر کہے گا کہ یہ تو پاگل ہی ہو گئی ہے، کبھی آ رہی ہے کبھی جا رہی ہے۔ کرتے کراتے رات ہو گئی، لیکن اب مجھے بے چینی ہو گئی تھی۔ میں نے امی کو کہا کہ میں واپس جانا چاہتی ہوں۔ امی نے کہا کہ یہ کوئی ٹائم ہے جانے کا، تمہارے بابا بھی سو گئے ہیں، اب تم اکیلی کہاں سے جاؤ گی؟ دیکھو 9 بج گئے ہیں، اب صبح ہی چلیں گے۔ کوئی بات نہیں، ہم بھی تمہارے ساتھ چلیں گے۔ میری امی نے مجھے سمجھا بجھا کے کمرے میں تو بھیج دیا، لیکن مجھ سے ایک پل کو بیٹھا نہیں جا رہا تھا۔ اس ٹائم مجھے ٹیکسی تو مل ہی جانی تھی، لیکن مجھے گھر سے نکلنا نہیں چاہیے تھا، پر میں پاگل ہی ہو گئی تھی۔ میں گھر سے باہر نکل گئی اور ٹیکسی میں بیٹھ کے اپنے گھر آ گئی۔ دروازے پر دستک دی، انتظار کرنے لگی، دروازہ کھل نہیں رہا تھا۔ مجھے اور بے چینی ہونے لگی۔ جب دروازہ کھولا تو حیران رہ گئے، دروازہ کھولنے کے لیے وہ لڑکی آئی تھی، اور جو میں نے اس کی شلوار دیکھی تو میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ اس کی شلوار پر تو خون لگا ہوا تھا۔ میں نے کہا کہ کیا کر رہی ہو تم یہاں پہ؟ عمران، عمران۔ میں نے اسے دھکا دیا تو اسی نے مجھے ہی دھکا دے دیا اور زمین پر گرا دیا، اور پھر سامنے کا منظر دیکھ کے میری روح کانپ گئی۔ وہ کوئی عام لڑکی نہیں تھی، بلکہ اس کے ساتھ پورا گینگ ملا ہوا تھا۔ ایسے لوگ مجبور ہونے کا ناٹک کرتے ہیں، اور پھر جب کسی امیر گھر میں چلے جاتے ہیں تو ان کے باقی کے ساتھی بھی آ جاتے ہیں۔ اس لڑکی نے دیکھا کہ میں وہاں سے چلی گئی ہوں تو اس نے اپنی باقی کے ساتھیوں کو بلا لیا، جو کہ مرد تھے۔ انہوں نے میرے شوہر پر حملہ کیا اور اس کو مارا تھا، اور اس کی شلوار پر میرے شوہر کا ہی خون لگا ہوا تھا۔ میرا شوہر بے ہوش پڑا تھا، اور اس گھر میں 3-4 مرد تھے۔ انہوں نے کہا کہ چپ کر کے یہاں بیٹھ جاؤ، بی نہیں تو بہت برا ہوگا۔ وہ گھر کا سامان سمیٹنے میں لگے ہوئے تھے، ایسی چیزیں اٹھا کے لے کے جا رہے تھے جو چور بھی نہیں اٹھا کے لے کے جاتے۔ وہ تو بڑی فرصت سے چیزیں اٹھا رہے تھے، LED تک اتار دی تھی، فرنیچر تک اٹھا رہے تھے۔ میں چپ کر کے بیٹھ گئی۔ اب میری آخری امید یہی تھی کہ میری امی ابو کو پتہ چل جائے کہ میں رات کے ٹائم گھر پہ نہیں ہوں اور وہ آ جائیں۔ اور ایسا ہی ہوا کہ جب میری امی ابو کو پتہ چلا کہ میں آدھی رات میں گھر پہ نہیں ہوں تو وہ لوگ آ گئے۔ انہوں نے دروازے پر دستک دی۔ یہ لوگ دروازہ نہیں کھول رہے تھے، یہ لوگ دروازے کی طرف متوجہ ہوئے۔ میں نے 15 پر کال کر دی، اور پولیس اسٹیشن ہمارے گھر سے صرف 1 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا۔ بابا بار بار دستک دے رہے تھے۔ 5 منٹ گزرے کہ پولیس وہاں پر آ گئی۔ انہوں نے آ کے دیکھا کہ باہر میرے امی ابو بھی کھڑے تھے، اور انہوں نے ابو امی کو بتایا کہ آپ کے گھر سے تو ہمیں کسی نے کال کی ہے کہ ان کی مدد کی ضرورت ہے۔ پولیس والوں نے دروازہ توڑ دیا اور اندر داخل ہو گئے۔ ان لوگوں کو پکڑ لیا اور اس لڑکی کو بھی میرے شوہر کو فوراً ہسپتال لے کے گئے۔ اسے ہوش آیا تو اس نے بتایا کہ اس نے میرے سر پہ کوئی چیز مار کے مجھے بے ہوش کر دیا تھا۔ ہمارا سارا سامان بھی بچ گیا اور جان بھی۔ ہم نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ پولیس والے نے میرے شوہر کو سمجھایا کہ ایسے کسی کی مدد نہیں کرتے، آج کل لوگ ایسے نکلے ہوئے ہیں، انہوں نے بہانے بنائے ہوتے ہیں، وہ پہلے آ جاتے ہیں اور پھر بعد میں کہتے ہیں کہ ہمیں تو اغوا کر لیا، پھر اغوا کا پرچہ کروا دیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں کہ پرچہ واپس لینے کے لیے 20-30 لاکھ روپے دینے ہوں گے، یا پھر اس طرح سے ڈکیتی کر لیتے ہیں۔ آپ لوگوں کی قسمت اچھی تھی کہ آپ لوگوں کی بچت ہوگی۔ ان کا وہ گینگ پکڑا گیا۔ میرے شوہر نے کہا کہ اس طرح تو جو لوگ مدد کے حقدار ہیں ہم ان کی بھی مدد نہیں کر پائیں گے۔ پولیس والے نے کہا کہ بات تو کچھ ایسی ہی ہے، لیکن کیا کر سکتے ہیں، زمانہ بڑی الٹی طرف چل پڑا ہے۔ پر آپ فکر نہیں کریں، یہ لوگ اب پکڑے ہی گئے ہیں، ان کو سزا ضرور ملے گی۔ میرے شوہر کو لے کے واپس جا کے میرے امی ابو بھی ایک دن ہمارے ساتھ ہی رہے۔
میرے شوہر نے کہا کہ میں تو صرف اس کی مدد کرنا چاہتا تھا، پر مجھے اتنی بڑی بیوقوفی ہوگی۔ میں نے کہا کہ بیوقوفی نہیں ہے، آپ کو کیا پتا تھا کہ وہ ایسے نکلے گی؟ بس اب ہمیں اس بارے میں کبھی بات نہیں کریں گے، اور آپ کبھی دوبارہ کسی لڑکی کو گھر لے کر مت آئیے گا۔ میرے شوہر نے کہا کہ ہاں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن ایک لڑکی ہے جس سے میں نے شادی کر رکھی ہے، اسے گھر لے آؤں؟ میں نے آنکھیں بڑی کر کے اپنے شوہر کی طرف دیکھا تو وہ مسکرا دیا۔ میں نے کہا کہ آپ کو مذاق سوجھ رہا ہے؟ میرا شوہر ہنسنے لگا اور اس نے کہا کہ مجھے یہ تو پتہ چل گیا کہ میری بیوی کی کمزوری کیا ہے۔ اس بات پہ ہم دونوں ہنسنے لگے۔ دوستو، ایسی ہی سچی کہانی اور سچے واقعات کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو میں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں۔ اللہ نگہبان۔